بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ نماز حاجت، حاجت برانے پر وہ نماز ہے جس کو صلاۃ مصدر بھی کہتے ہیں۔ یہ نماز عجیب و غریب اثر رکھتی ہے اور بے انتہا فوائد کے علاوہ ایسی جگہ سے اسباب کشود نمودار ہوتے ہیں جہاں سے انسان کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس نماز کو پڑھنے کی ترکیب یہ ہے کہ یہ نماز بالکل نماز فجر کی طرح دو دو رکعت کر کے پڑھی جاتی ہے۔ البتہ پہلی رکعت میں یعنی سورہ الحمدللہ کے بعد دوسری رکعت نہ پڑھیں بلکہ 25 مرتبہ افویز الامری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، اور دوسری رکعت میں سورہ الحمدللہ کے بعد 25 مرتبہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین، اور تیسری رکعت میں بعد سورہ الحمدللہ کے 25 مرتبہ حسبی اللہ ونعم الوکیل، اور چوتھی رکعت میں سورہ الحمدللہ یعنی 25 مرتبہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھے اور سلام دے کر 25 مرتبہ درود شریف پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت طلب کرے۔ انشاءاللہ آپ کی حاجت ضرور پوری ہوگی، اور کمنٹ کر کے مجھے ضرور اس سے آگاہ کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔